نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين يؤمنون بما انزل اليك وما انزل من قبلك وبالاخره هم يوقنون صدق الله العظيم قال النبي صلى الله عليه وسلم سيكون في امتي كذابون ثلاثون كلهم يزعم انه نبي الله وانا خاتم النبيين لا نبي بعدي محترم صدر ذی وقار و علماء اعظام اور سامعین ذی احتشام, آسمانی مذاہب کو ماننے والی ساری قومیں اس بات پر متفق ہیں کہ نبوت و رسالت نہایت ہی عظمت و احترام والا مقام ہے اور غیر معمولی تقدس و اعزاز والا عظیم الشان منصب ہے, اور یہ مقام و مرتبہ اللہ تعالیٰ کے منتخب اور چنندہ بندوں ہی کو حاصل ہوتا ہے. جیسا کہ کسی شاعر نے کہا, این سعادت بزور بازو نیست تان بخشت خدائے بخشندہ. قرآن و حدیث شاہد ہے کہ اس عظیم مقام و مرتبے پر سب سے پہلے حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو بٹھایا گیا اور سب سے اخیر میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس عظیم مقام و مرتبے سے نوازا گیا. جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے, ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. اسی طرح میں نے خطبے میں جو آیت کریمہ تلاوت کی تھی, حضرات مفسرین کی تحقیق کے مطابق وہ بھی ختم نبوت کی مضبوط دلیل ہے. گویا اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب کے پہلے ہی صفحے پر بتا دیا کہ توحید و رسالت کے ساتھ عقیدہ ختم نبوت بھی دین اسلام کا ایک حصہ ہے. خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرات صحابہ کے سامنے بارہا اپنے آخری نبی ہونے کا صاف اعلان فرما دیا. امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ روایت فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, میں ساری مخلوق کی طرف نبی بنا کر بھیجا گیا ہوں اور مجھ پر نبیوں کو ختم کر دیا گیا. علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ تحریر فرماتے ہیں کہ قرآن کی 100 سے زائد آیتیں اور 200 سے زیادہ احادیث سے ثابت ہوتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد قیامت تک کے لیے نبوت و رسالت کے دروازے کو بند کر دیا گیا. آپ کے بعد جو شخص اس دروازے کو کھٹکھٹائے گا اور کھولنے کی کوشش کرے گا وہ واجب القتل ہے, وہ زندیق و مرتد ہے اور سب کافروں سے بدتر کافر اور جہنمی ہے. علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ آیت کریمہ ما کان محمد کی تفسیر میں فرماتے ہیں کہ جو شخص بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبوت و رسالت کا دعویٰ کرے وہ جھوٹا, مفتری, دجال, گمراہ اور گمراہ کرنے والا ہے. گو وہ لاکھ شعبدے دکھائے اور جادوگری کرے لیکن عقل مند جانتے ہیں کہ یہ سب دھوکہ, فریب, مکاری ہے. سامعین باوقار, جب ہم تاریخ کے اوراق گزشتہ پر نظر ڈالتے ہیں تو یہ دیکھ کر بے انتہا افسوس ہوتا ہے کہ حضور قرآن کی روشن آیتوں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی واضح احادیث کے باوجود مختلف زمانوں اور مختلف علاقوں میں بے شمار بدبختوں نے تخت نبوت پر ناجائز قبضہ کر کے مقام نبوت کے تقدس کو پامال کرنے کی ناکام کوششیں اور منصب رسالت کی عظمت کو داغدار کرنے کی ناپاک جسارتیں کی. پہلی صدی ہجری کے مسیلمہ کذاب سے لے کر 14ویں صدی ہجری کے مسیلمہ پنجاب تک جھوٹے مدعیان نے نبوت کی ایک طویل قطار جہنم کے دروازے کے سامنے کھڑی نظر آتی ہے. قصر نبوت پر کبھی اسود نسیت الحا اسدی حملہ کرتے نظر آتے ہیں تو کبھی عورتیں تاج نبوت کی حرمت کو پامال کرنے کی کوششیں کرتی ہیں. آئیے ایک سرسری نظر ہم ان جھوٹے مدعیان نے نبوت پر ڈالتے چلیں. اسود انسی اور مسیلمہ کذاب اور اسود انسی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ ہی میں نبوت کا دعویٰ کیا. اسود انسی کو اسی کے گھر میں قتل کر دیا گیا اور مسیلمہ کذاب کو خلافت صدیقی میں جنگ کے دوران حضرت وحشی رضی اللہ عنہ نے جہنم واصل کر دیا. خلافت صدیقی اور حیات نبوی اور خلافت صدیقی کے مبارک ایام میں طلحہ اسدی اور سجاح بنت حارث کے سر میں نبوت کا سودا سماتا ہے تو شمع رسالت کے جانصاروں کی تلواریں انہیں توبہ کرنے اور اسلام قبول کرنے پر مجبور کر دیتی ہیں. دوسری صدی ہجری میں مغیرہ بن سعید اور بیان بن سمان نبوت کا دعویٰ کرتے ہیں تو کچھ ہی دنوں میں محافظین ختم نبوت ان کو نعرے جہنم سے پہلے نعرے آگ کے حوالے کر کے ان کے خانہ ساز نبوت کو آگ لگا دیتے ہیں. سامعین باتمکین, ہرس و ہوس کے پجاری جھوٹے مدعیان نے نبوت کا یہ فتنہ عراق و ایران سے نکل کر ہندوستان پہنچتا ہے اور پنجاب کے ایک چھوٹے سے گاؤں قادیان میں مرزا غلام احمد قادیانی لعین شیطانی کی شکل میں نمودار ہوتا ہے. علماء حق اور غیور مسلمان ہر وقت ہر جگہ اس کا مقابلہ کرتے رہے اور آج بھی کر رہے ہیں. انشاءاللہ اس فتنے کی سرخوبی تک جانبازی کے ساتھ مقابلہ کرتے رہیں گے. ابھی قادیانیت کا یہ فتنہ چل ہی رہا تھا کہ صدیق دیندار چن بسویشور نامی بدبخت نے ہمارے شہر حیدرآباد کے اندر نبی و رسول اور اوتار ہونے کا دعویٰ کیا اور لٹیروں کے
एक तवील आखिर जमानी बिखिर